बेहद पुरजोश था। कई साल की मेहनत, लगन और रियाजत के बाद बिलाखिर मैं इस कुर्राए अर्ज पर अपनी छत पाने में कामयाब हुआ था। घर का तमाम सामान भी नए सिरे से चुन कर खरीदा था। दुख था तो बस यही कि अम्मी अब्बू मुझे अपने घर में ना देख सके और इस दिन की हसरत में ही चले गए। तमाम घर आरास्ता करवाने के बाद थकन से ऐसा सोया कि सुबह 11 बजे आंख खुली। अफजल को फोन करके समझा दिया कि आज ऑफिस संभाल लेना और तमाम काम एहसन तरीके से अंजाम देना। दिन गुजरते गए। रफ्ता रफ्ता मैं अकेले घर में उकताहट महसूस करने लगा और मुझे ऐसा लगता था कि मैं अकेला तो हूँ, लेकिन उस घर में कोई और भी मौजूद है। लेकिन मैं इसको अपना वहम समझ रहा था। फिर मैंने उकताहट दूर करने के लिए इतवार को सब दोस्तों को घर बुला लिया। यार काशिफ, तू शादी कर ले। जब सब लोग फारिग हो गए और एक साथ बैठे हुए बातें कर रहे थे तो कामरान ने अचानक अपना मखसूस जुमला दोहराया। मैं हमेशा की तरह चुप हो गया तो कामरान ने कहा, अब तुम्हें पुरानी यादों को भुलाकर आगे कदम रखना चाहिए। आज कामरान बजिद था, लेकिन मैं अपनी मरहूम बीवी हुमैरा को याद कर रहा था, जिसके जाने के बाद मैं जिंदगी में वापस तो आ गया था, लेकिन उसका खाना कोई पुर न कर सका था, या शायद मैंने किसी को पुर करने दिया ही नहीं था। दोस्तों के जाने के बाद रात गए वक्त के सहरा में मैं घूमता रहा और मुझे ऐसा लगा मेरे कमरे में कोई मौजूद है जो मुझे देख रहा है और मुझे महसूस कर रहा है। मैंने इस बात को एक तरफ नजरअंदाज करके अपने आप को नींद की वादियों में गुम कर लिया। सुबह चहलकदमी करने निकला तो दो घर छोड़कर उसे छत पर देखा। ना चाहते हुए भी उसे देखता रह गया। जाने कैसे इतने फासले से मुझे उसके चेहरे पर सोगवारी और उदासी और नजरों में खालीपन कैसे नजर आ गया। तभी अचानक वो चौंकी और मुझे अपनी जानिब देखता पाकर इतनी जोर से चौंकी कि मैं हड़बड़ा गया और नजरें फेर ली। दोबारा देखने पर वो वहां पर मौजूद नहीं थी। अचानक कैसे गायब हो सकती थी। ऑफिस से वापसी पर भी मैं उसी के बारे में सोच रहा था और किसी कदर इस ख्याल से कि वो दिखाई दे जाए छत पर चला गया और वो वाकई वहां उसी तरह मौजूद थी जैसा कि सुबह देखा था। एक जानिब देखती हुई किसी उदास तस्वीर की मुकम्मल इक्कासी करती हुई अचानक सुबह वाला मंजर दोहराया गया। उसका चौंक कर देखना, मेरा हड़बड़ा कर मुड़ना और उसका गायब हो जाना। जिस कदर वो अपना सूनापन मुझसे छुपाना चाहती थी, उतना ही उसकी कैफियत और अंदाज मुझे अपने सहर में जकड़ने लगा था। किस्सा मुख्तसर, कुछ दिन ऐसे ही दूर दूर से निगाहों के मिलने के बाद अब रफ्ता रफ्ता वो भी मुझसे मानूस होती गई और अब वो मेरे आने पर भागती न थी, बल्कि अपनी सूनी सूनी आंखों का रुख मेरी जानिब किए मुझे देखती रहती और मैं तमाम कायनात भुलाकर उन आंखों के सहर में मुब्तला होता रहता। और फिर एक दिन तमाम हिम्मत को जमा करके मैंने उसे पुकारा, सुनिए। और वो मुझे देखने लगी। जी, आप इतनी उदास क्यों हैं? जी, आपसे मतलब? मुझसे मतलब? यही सवाल तो मैं कई दिनों से सोच रहा था, जो उसने कर डाला। रफ्ता रफ्ता वक्त ने जरा रफ्तार पकड़ी और हम एक दूसरे में घुलने मिलने लगे। अचानक किसी के जोर से दरवाजा धड़धड़ाने की आवाज से आंख खुली। घर पर अभी 6 बजे थे। उठकर पूछा, कौन? अल्लाह के नाम पर दे दे बाबा। गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन जब्त करके इतना ही कहा, माफ कर दो बाबा। सवाली को खाली नहीं भेजते बेटा। बिखरे कमरे में अपना वॉलेट ढूंढकर 10 रुपए का नोट निकाला और दरवाजा खोलकर फकीर की जानिब बढ़ाया। वो गरीब शख्स मुझे देखकर ऐसे चौंका जैसे बिजली के नंगे तार को छू लिया हो। ना कर, ना कर, ये क्या कर रहा है? तबाह हो जाएगा। छोड़ दे, बच जाएगा, छोड़ दे, रख अपने पैसे। ना कर कहता हुआ फकीर ये जा वो जा, और मैं कुछ समझ ना पाया, लेकिन उस उलझन में मेरे लिए दोबारा सोना मुहाल हो गया। दफ्तर से वापसी पर सोच रहा था
नौरीन जो मेरी नई मोहब्बत थी उसके लिए कोई जोड़ा ले जाऊं, लेकिन वो हमावक्त सफेद जोड़े में मलबूस रहती थी जिसका रंग तो क्या डिजाइन भी न बदलता। मेरे लाख कहने और रूठने पर भी उसका अंदाज न बदला था। अचानक उसी जलाली आवाज ने मुझे ख्यालों से बाहर निकाला। ना कर, बोल रहा हूं ना कर, वो नहीं, वो ना कर। सुबह वाला फकीर मेरे सामने था। बाबा क्या मसला है? लो 50 रुपए। मैंने ये सोचकर बाबा को ज्यादा पैसे दे दूं और ये यहाँ से चला जाएगा, इस चक्कर में 50 का नोट उसकी जानिब बढ़ाया, लेकिन उसने फौरन झटक दिया और ये बकता हुआ चला गया। ना कर, मुझे बुलाएगा, तू ना कर। फिर ये 2-3 दिन तक हुआ। अचानक वो कहीं से नमूदार होता और ऐसे ही जुमले कहकर गायब हो जाता, लेकिन मैं समझ न पाया वो कहना क्या चाहता था। और फिर मैं ये सोचने लगता और इस ख्याल को झटक देता कि नौरीन मुंतजिर होगी घर आ जाता। नौरीन, मेरा ख्याल है हमें शादी कर लेनी चाहिए। कैसे करेंगे? जैसे सब करते हैं। हम वैसे नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बस नहीं कर सकते। ऐसे वक्त मुझे वो फकीर बाबा की बेटी लगती जिसकी बातें मेरे सर से गुजर जाती। आखिर बताओ तो क्यों नहीं कर सकते? मेरे माँ बाप ऐसा नहीं चाहेंगे। जानते हो मेरी इस हालत का सबब भी वही है। क्यों, ऐसा क्या हुआ था? फिर बताऊंगी। मुझे कभी वो अपने घर में न आने देती। वालिदैन से बात पर हमेशा वो कई दिन नाराज रहती। एक दिन मैंने फैसला कर लिया कि अब यह किस्सा निबट जाए और मैं उसके दरवाजे पर था। कौन है? एक कमजोर सी आवाज आई मुझे और दरवाजा खुलने पर ढांचे नुमा हाथ नजर आए और फिर वो गुमसुम सी बुढ़िया मेरे सामने आ गई। जी, मेरा नाम काशिफ है और मैं आपसे 2 घर छोड़कर रहता हूँ। आ जाओ बेटा, अंदर आ जाओ। अंदर दाखिल होने पर सामने सहन में एक बूढ़े को पाया जो नौरीन की तरह एक जानिब तके जाता था। शायद इस पूरे घर को एक ही उदासी ने घेरा हुआ था। कैसे आना हुआ बेटा? जी, मैं नौरीन को पसंद करता हूँ। ये बात सुनकर वो चौंक पड़े और नौरीन के बाप पर तो जैसे दौरा पड़ गया था। गू गू करता चारपाई पर उछलने लगा और उसकी माँ रोए जाती और मुझे तके जाती जैसे मैं किसी और दुनिया का बासी हूँ। कोई आधे घंटे बाद जब मैं उस घर से निकला तो मेरे 28 तबक रोशन थे और मेरे चेहरे पर आने वाले रंगों की रफ्तार इतनी थी कि किसी तेज रफ्तार ट्रेन की भी क्या होगी। क्यों ना होता जो मैं सुनकर आया था। वो मुझे अंदर तक दहलाने के लिए काफी था। उसे सुनकर किसी भी मजबूत से मजबूत शख्स का रुआ रुआ कांप जाना यकीनी था। जब मुझे फकीर बाबा के जुमले याद आए, ना कर, वो नहीं बच जाएगा, छोड़ दे। आप सब यकीनन जानना चाहते होंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ था मेरे साथ उस घर में और नौरीन के माँ बाप ने मुझसे क्या कहा था। तो आप सुनिए सच। आप यकीन नहीं करेंगे, जिससे अब तक मैं मोहब्बत करता आया था, जिसको मैं देखता था, जिससे मैं बातें करता था, वो कोई इंसान नहीं बल्कि एक रूह थी। जी हाँ, नौरीन की रूह। बूढ़े माँ बाप की इकलौती बेटी नौरीन, जिस पर उसके माँ बाप ने अपनी मर्जी थोपना चाहिए, जो उसने कबूल तो कर ली, लेकिन किसी से किए गए वादों के ख्यालों ने उसे किसी गिद्ध की मानिंद नोच लिया और सूखते सूखते वो एक खोखला दरख्त बनकर रेजा रेजा हो गई। शायद वो हमेशा इसी तरह इस दुनिया में भटकती रहती अगर मेरी मोहब्बत उसे दोबारा जिंदगी की तरफ ना लौटा देती। कैसा अजीब जुमला है ना, किसी रूह का जिंदगी की तरफ लौटना। शायद मोहब्बत भी ऐसे कई अजीब जुमलों का मजमुआ है, लेकिन कई सवाल जो पहले उसके शहर में मेरे दिमाग में न आ पाए थे, अब मेरे जहन में हलचल मचा रहे थे। शुरू के दिनों में 2 घरों के फासले पर भी हमारा आसानी के साथ बात कर लेना, उसका घर वालों से बात पर मुसलसल इनकार और बज़िद रहना, उसका हमेशा एक ही लिबास में मलबूस रहना, और सबसे बढ़कर उसकी हकीकत जानने के बाद जो सवाल मुझे परेशान कर रहा था वो ये कि वो तमाम दुनिया में मुझे ही क्यों दिखाई दी, न किसी और को, न उसके माँ बाप को। शायद हम दोनों ही वक्त की इस सितम जरीफी का शिकार थे जिसमें अपनी अजीज तरीन हस्ती को किसी न किसी वजह से खोया हो,
شاید وہ دکھ ایک ہی تھا جس نے ہم دو الگ الگ دنیاؤں میں رہتے ہوئے لوگوں کو جوڑ دیا تھا۔ نئے گھر میں اسی خیال میں گم اچانک مجھے ایسا لگا جیسے سایہ سا کھڑکی سے گزرا ہو۔ میں نے کھڑکی کے پاس آ کر دیکھا، کوئی نہیں تھا۔ پھر میرے ہاتھ پر کسی کا لمس پا کر جو مڑ کر دیکھا تو یہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ میرا حلق خشک ہونے لگا۔ اسی اثنا میں مجھے دالان سے کھڑکیوں سے اس کے سسکنے کی آواز آئی۔ میں دالان کو بڑھ ہی رہا تھا کہ مجھے وہ اوپر والے کمرے کی جانب نظر آئی کھڑی ہوئی۔ اس کی حقیقت جاننے کے بعد اب یہ میرے لیے حیران کن تو نہیں تھا، لیکن خوفزدہ ضرور تھا۔ کون؟ سسکیہ نورین؟ سسکیہ؟ گھنٹہ بھر اس کا سایہ وہاں رہا، سسکیوں کی تال میل جاری رہی، اور میں نیچے کھڑا اپنے الفاظ کے ذخیرے کو کھنگالتا رہا۔ میرے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے۔ تبھی اچانک ہوا کے جھونکے کی مانند وہ میرے چہرے سے ٹکراتی ہوئی چلی گئی، اور میں اپنی شل ہوتی ٹانگوں سمیت دھڑام سے زمین بوس ہو گیا۔ صبح آفس جانے کے لیے نکلا تو اس کی مہک گھر بھر میں موجود تھی، اور آفس پہنچا تو فقیر بابا باہر سر جھکائے بیٹھا تھا۔ بابا بابا، لیکن وہ جمع رہا جیسے سنا ہی نہیں۔ بابا میری مدد کرو۔ میں سمجھ نہیں پایا۔ اچانک اس نے سر اٹھا کر مجھے دیکھا، لیکن اس کی نظریں اتنی خالی تھیں جیسے وہ مجھے جانتا ہی نہ ہو، اور دوبارہ سر جھکا دیا۔ میرے لاکھ بلانے پر بھی جب اس نے نہ سنا تو میں چپ چاپ آفس چل دیا۔ آج گھر جانے کا بالکل ارادہ نہیں تھا، لیکن جاتا بھی تو کہاں جاتا۔ ڈرتے ڈرتے گھر میں قدم رکھا۔ اب تک اس کی مہک بھی فضا سے گم ہو چکی تھی۔ کھانا کھا کر کسی طرح خود کو سونے کے لیے آمادہ کیا۔ آدھی رات کو اس کی مہک میری ناک سے ٹکرائی تو آنکھ کھل گئی۔ وہ میری جانب پشت کیے کھڑی تھی اور اس کے بال لہرا رہے تھے، جبکہ وہاں ہوا کا نام و نشان بھی نہ تھا۔ اس کی سسکیاں جاری تھی۔ نورین، تم یہاں کیوں آئی؟ اس نے مڑ کر نہ دیکھا۔ اس کی سسکیوں کی آواز میں اضافہ ہوتا گیا، یہاں تک کہ مجھے لگا میرے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ میں نے میچی ہوئی آنکھیں کھولی تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ تبھی کوئی کاغذ پھڑپڑاتا ہوا فرش پر گر گیا۔ ہمت کر کے بستر سے اترا اور لائٹ جلا کر کاغذ پکڑا، جس پر کچھ یوں لکھا ہوا تھا: جب میں نے پہلی بار کسی کو چاہا تو وہ مجھ سے چھین لیا گیا۔ میں کمزور تھی، رواجوں میں جکڑی ہوئی تھی، سماج کے آگے تو سر جھکا لیا، لیکن اپنی آرزو کو میں قید نہ کر سکی۔ اب میں کمزور نہیں ہوں اور کوئی بندش بھی نہیں۔ اب میں ہار نہیں سکتی۔ تمہیں میرا ہونا ہوگا، کاشف، چاہے اس کے لیے تمہیں اپنی زندگی کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے۔ وہ تحریر پڑھ کر میں تو گھبرا گیا۔ یعنی وہ مجھے مار دینا چاہتی تھی اور مجھے مار کر اپنے ساتھ لے جانا چاہتی تھی۔ میرا دل ڈوبتا چلا گیا۔ تبھی میں نے سوچا کہ کل میں گھر پر نہیں رہوں گا بلکہ کامران کے گھر چلا جاؤں گا۔ کچھ ہی وقت کے بعد میں اس کے دروازے پر تھا، آفس نہیں گیا تھا۔ یار کاشف، تمہیں کیا ہوا ہے؟ بیمار ہو کیا مسئلہ ہوا ہے؟ نہیں یار، بس تھکا ہوا ہوں۔ اس نے میری حالت دیکھ کر مجھ سے کچھ پوچھنا مناسب نہ سمجھا، اور رات تک میں اس کے گھر میں رہا تو اس نے مجھے کہا آج رات یہیں ٹھہر جاؤ، اور سونے کے لیے بستر کا انتظام کیا۔ رات خیریت سے گزرنے پر ابھی اطمینان میں کر ہی رہا تھا کہ دائیں طرف پڑے پرچے پر نظر پڑی: بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے کاشف، تمہیں بتایا تھا کہ اب میں حدوں کی پابند نہیں، بہتر ہے میرے پاس ہمارے گھر میں رہو تاکہ دوسروں کو پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یقیناً اب میرے پاس اس کے علاوہ کوئی راہ نہیں تھی کہ میں دوسروں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے کے بجائے اپنے گھر میں اپنی آنے والی موت کا انتظار کروں۔ اسی سوچ میں دوسرے دن میں آفس چلا گیا۔ سر جھکائے دفتر میں داخل ہوا کہ مجھے ہنسنے کی آواز آئی۔ مجھے ڈھونڈتا ہے؟ جب کہا تب نہیں سنا، اب مجھے ڈھونڈتا ہے۔ مجھ پر یقین ہے، اس پر یقین ہے، لیکن اس پر نہیں جس کے ہاتھوں میں ڈور ہے۔ جا اسی کے پاس جا، صرف وہی تیری مدد کر سکتا ہے۔ بابا لیکن مجھے راستہ تو دکھاؤ، سب راستے اسی کو جاتے ہیں، چلنے کی کوشش کر۔ یہ کہہ کر وہ چل دیا۔ میں دیوانوں کی طرح اس کے پیچھے بھاگا۔ سب لوگ مجھے دیکھ رہے تھے۔
جو سوٹ بوٹ میں ملبوس ایک مجہول سے فقیر کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ بابا کے پیچھے اگلا موڑ مڑا تو خالی سڑک میرا منہ ہی چڑھا رہی تھی۔ میری کیفیت بالکل ایسی تھی جیسے کسی ماں سے اس کے بچے چھین لیے گئے ہو۔ سب رستے اسی کو جاتے ہیں، چلنے کی کوشش کر۔ مسجد میں جاتے ہوئے ندامت کی انتہا تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ بابا نے مجھے کس راستے کی طرف چلنے کو کہا تھا۔ اور پھر جب مسجد سے باہر نکلا تو فقیر بابا کو گلی کے قدرے سنسان حصے میں کھڑا پایا۔ میں لپک کر اس کے پاس پہنچا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا وہ بولا، وہ تیری مدد کرے گا۔ تو اس کے پاس ضرورت سے گیا، مطلب پرستی میں گیا، لیکن اسے تیرے مانگنے سے مطلب ہے۔ وہ تجھے بلائے گی، تو چلے جانا، باقی رب کی مرضی۔ اتنا کہہ کر وہ بابا ایک جانب چل دیا اور میرے قدم کسی انجانی قوت نے جکڑ لیے، جیسے مجھے معلوم ہو کہ مجھے یہی رکنا ہے۔ رات کے تیسرے پہر اس کی خوشبو نے مجھے جگا دیا۔ وہ اندھیرے کونے میں کھڑی تھی، لیکن میں جانے کیسے اس کو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ اس کے چہرے کی اداسی، بہتے آنسو، سفید جوڑا، بکھرے بال، وحشت ناک آنکھیں۔ کاشف تم نے بہت غلط راستہ اختیار کیا ہے، اب ہمیں بہت جلد ایک ہونا ہوگا۔ میں مزید نہیں رک سکتی۔ ایک خوف نے مجھے منجمد کر دیا اور میں لب بھی نہیں ہلا سکا۔ پسینے کے قطرے میرے ماتھے سے ہوتے ہوئے بستر میں جذب ہونے لگے۔ وہ مجھے بلا رہی تھی۔ تبھی مجھ میں میرا عکس نکلا اور بستر کے پاس کھڑا ہو گیا اور غیر ارادی طور پر اس کی جانب میں کھنچنے لگا، جبکہ میں حرکت بھی نہیں کر رہا تھا۔ میرا عکس، میری روح وہ لے کر جا رہی تھی۔ یک لخت میری تمام حسیات، تمام احساسات میری روح میں منتقل ہو گئے اور میں اس کے پیچھے چل پڑا۔ میں نے خود کو رب کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ نورین ہوا میں معلق میرے آگے چلنے لگی اور میں پیچھے تھا۔ گھر سے نکل کر جب ہم باہر آئے تو رات کے اس پہر تمام گلیاں ویران تھی، جیسے تمام علاقے کو سانپ سونگھ گیا ہو۔ عجیب وحشت کا عالم تھا۔ اس کا رخ شہر سے باہر کی طرف ہوا تو مجھے لگا شاید رب کی یہی مرضی ہے کہ میرا خاتمہ ہو جائے۔ میں تو کلمہ بھی نہیں پڑھ پایا تھا۔ شاید میری دعائیں رد ہو گئی، لیکن نہیں، دعائیں رد نہیں ہوئی تھی۔ پیاسی، وحشتناک اور بدنما غسیل روح جو مجھے لے جانے کو بے چین تھی، اس کا راستہ فقیر بابا نے روک لیا۔ نورین بابا کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی اور دائیں بائیں چکرا رہی تھی، لیکن نہ جانے وہ کیا تھا جو اسے نکلنے نہیں دے رہا تھا۔ تجھے کسی کی زندگی لینے کا کوئی حق نہیں۔ تو نے اپنی زندگی جیسی بھی تھی جی لی، اب تجھے اپنی زندگی میں جانا ہوگا۔ جا، چلی جا۔ نورین کی سسکیاں اب باقاعدہ رونے میں بدل چکی تھی اور وہ بابا سے بھیک مانگ رہی تھی۔ مجھے زندگی میں کچھ نہ ملا، اب مجھے خالی نہ رہنے دو۔ تو اللہ کے کاموں میں مداخلت کرنے والی کون ہوتی ہے؟ بابا کی جلالی آواز چاروں طرف گونج اٹھی۔ دنیا جیسے سو گئی۔ اب آخرت کی فکر کر، جا، اپنے ٹھکانے پر جا۔ تجھے مہلت دے رہا ہوں، خود چلی جا۔ لیکن وہ کسی طور پر جانے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں کھڑا وہاں تماشا دیکھ رہا تھا۔ خوف کی لہریں میری روح میں دوڑ رہی تھی اور پھر نہ جانے بابا نے ایسا کیا کام کیا کہ اس کی روح چھلنی سی ہو گئی۔ تکلیف کی شدت سے اس کی چیخیں چاروں طرف گونجنے لگی اور وہ ذرہ ذرہ بن کر بکھر گئی۔ وہ جو اپنی زندگی میں بھی کرچی کرچی ہوئی تھی، آج اس کی روح بھی کئی ذروں میں تقسیم ہو کر ہوا میں معلق ہو گئی۔ اس کی دردناک چیخیں وہیں ہواؤں میں دیر تک گونجتی رہی۔ چاروں طرف سناٹا تھا۔ وہاں وہ نہ تھی، نہ بابا تھے، صرف میں تھا۔ عجیب غنودگی میرے حواسوں پر چھانے لگی اور سب مدھم ہوتا گیا۔ صبح اذان کی آواز سے آنکھ کھلی تو میں اپنے بستر پر تھا۔ یقیناً جو ہوا رات میں ہوا اور وہ خواب نہیں تھا۔ آج اس کی مہک نہیں تھی۔ میں جلدی سے اٹھا اور وضو کیا۔ اس رب کا شکر کرنے چل دیا جس نے میرا تب بھی ساتھ دیا جب تک میں نے اسے پکارا نہ تھا، اور جب پکارا تو اس نے مجھے تنہا نہیں چھوڑا۔ اور وہ بوڑھے فقیر بابا کون تھے جو میری مدد کے لیے آئے تھے؟ اسی